ہماری جھولی خیر سے بھر دے اللہ اللہ پاک ہمارے گھر بار کی خیر فرما ہماری آل اولاد کی خیر فرما مقروضوں کے گھر کو خیر دے اللہ بے اولادوں کو نیک اولاد سے رب جن کی اولاد ہے انہیں زندگی عطا فرما دے ہر صاحب اولاد کو اولاد کا شکر دیکھنا نصیب فرما دے آمین اللہ ہمارے بچوں کی خیر ہو ہماری بیٹیوں کی بہنوں کی ماؤں کی خیر ہو اللہ پاک سب کی خیر ہو سب پر نگاہ رحمت ہو مالک بڑی مرادیں لے کر آئے ہیں تیرے در پر بڑی آش امید لے کر آئے ہیں تیرے در پر جہاں تیرے نبی بھی آئے تیرے نیک بندے بھی آئے ہم بھی وہاں آئے ہیں مولا تجھے بابِ کعبہ کا واسطہ غلافِ کعبہ کا واسطہ حتیمِ کعبہ کا واسطہ اللہ ہمارے اوپر رحم فرما دے ہمارے اوپر کرم فرما دے اللہ ہمیں ہر طرح کی ذلت سے بچا دے ہر طرح کی برائی سے بچا لے آمین ہر طرح کی ناکامی سے بچا لے آمین ہر طرح کی مشکل سے بچا لے آمین اللہ ہماری مشکلات کو آسان فرما دے آمین بیماریوں کو صحت میں تبدیل فرما دے غموں کو خوشیوں میں تبدیل فرما دے آمین اللہ پاک ہماری آس امید کو پورا فرما دے آمین اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رحمان یا مدان یا دیان یا سبحان یا ذل جلالی والاکرام اللہ ہم تیرے بندے ہیں تیرے نبی کو ماننے والے ہیں ہمارا یہاں آنا قبول فرما لے حضرت سیدہ حاجرہ کا صدقہ ہمارے اوپر رحم فرما دے حضرت اسماعیل کا صدقہ ہمارے اوپر رحم فرما دے حضرت ابراہیم کا صدقہ ہمارے اوپر رحم فرما دے حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا صدقہ ہمارے اوپر رحم فرما دے حضرت فاطمہ الزہرا کا صدقہ ہمارے اوپر رحم فرما دے اللہ کریم ہم بڑی امید لے کر آئے ہیں تیرے خزانے نہ ختم ہونے والے اللہ تیری عطائیں نہ ختم ہونے والے ہمارے دامن چھوٹے ہیں اللہ تو ہمارے دامن کو اپنی رحمت سے اپنے کرم سے اپنے فضل سے بھر دے اللہ ہمارے قدم کامیابی کی طرف بڑھا دے اللہ ہماری فکروں کو بلندی عطا کر دے ہماری سوچوں کو فکر عطا کر دے ہمارے قدم قدم پر ہم پر عنایتوں کے دروازے کھول دے اللہ پاک کبھی ہم برائی کی طرف نہ جائیں الہ العالمین ہمارے رزق میں برکت ڈال دے اللہ غیب کو خزانوں سے ہماری مدد فرما دے یا رب العالمین غیب کے خزانوں سے ہماری مدد فرما دے ہمارے علاقے کی خیر ہو پاکستان کی خیر ہو الہ العالمین مسجد صدیق اکبر اور دارالعلوم سیدہ فاطمہ کے ساتھ جس نے تعاون کیا سب کی خیر ہو سب کو بلندیاں عطا فرما سب پر عنایتوں کی برکھا برسا دے یا رب العالمین یہ تیرا مبارک گھر ہے اللہ تو قسمت والوں کو یہاں بلاتا ہے تو نے ہمیں بلایا ہے تو قبول بھی فرما لے یا اللہ ہمیں قبول بھی فرما لے ہمیں بار بار آنے کی توفیق دے ہزار بار آنے کی توفیق دے دے یا اللہ ہمارا مرنا مدینے میں کر دے یا رب العالمین ہمارے والدین کی خیر فرما لے اللہ ہمارے بچوں کی خیر فرما لے اللہ ہماری اولاد کی خیر فرما لے ہم نے ہمیشہ برا دیا تو نے ہمارے اوپر اچھائی کے باب کھولے رکھے اللہ یہ سلسلہ دراز ہو کبھی رحمت ہم سے دور نہ ہو کبھی کامیابی ہم سے دور نہ ہو اللہ کریم تو ہم پہ کرم فرما دے یا رب ہم پہ فضل فرما دے یا اللہ ہماری دعا کو قبول فرما دے یا اللہ ہماری دعا کو قبول فرما دے جس نے ہم پر احسان کیا تو اس کے احسان فرما جس نے ہمارے ساتھ اچھا کیا تو ہم پر اچھائی نازل فرما اللہ پاک جو ہمارے رشتہ دار فوت ہو گئے ان کی قبریں نور سے بھر دے اللہ
جتنے دوست احباب ہیں اللہ جن کے والد ہیں بہت ہو گئے ان کی قبریں دور سے روشن فرما دے اللہ پاک ہر مریض کو صحت دے دے کینسر کے مریضوں کو شفا دے ہیپاٹائٹس کے مریضوں کو شفا دے دے اللہ پاک جتنے لوگ ہارٹ پیشنٹ ہیں ان کو شفا دے بے اولادوں نے بڑا کہا ہے اللہ رو رو کے اللہ کریم کے پاس اولاد نہیں ہے انہیں اولاد عطا کر دے جن کی بہن بیٹیوں کے گھر اجڑے ہیں ان کو آباد کر دے یا اللہ پاک جن کے پاس صرف بیٹیاں ہیں ان کی مدد فرما دے اللہ پاک جن کو تم نے اولادیں دی انہیں ہر طرح کی برائی سے بچا دے اللہ پاک اس دامن کو بہرے دعا سے غلط فیصلوں سے بچا لے غلط باتوں سے بچا لے آمین تجارت کے گھاٹے سے بچا لے آمین اولاد کی نافرمانی سے بچا لے آمین اولاد کی آگے سے بدتمیزی کرنے سے بچا لے آمین اولاد کے اجڑنے سے بچا لے آمین تباہی سے بچا لے آمین وفات و بنیاد سے بچا لے آمین اللہ پاک زلزلوں کی آفت سے بچا لے آمین تجارت کے ڈوبنے سے بچا لے آمین اللہ پاک ہر غم کی گھڑی سے بچا لے ہر دکھ کی گھڑی سے بچا لے آمین ہر مشکل کی گھڑی سے بچا لے آمین اللہ پاک بہت ساری دعائیں ہیں بہت سارے الفاظ ہیں مالک کی تو جانتا ہے اللہ پوری کر دے مرادیں تیرے در سے ہی سب کو خیر ملتی ہے تیرے در سے ہی سب پر رحم ہوتا ہے تیرے در سے ہی سب پر کرم ہوتا ہے کرم کرم کریمہ کرم کر دے رحیم رحم کر دے مہربان مہربانی فرما دے رحمان عنایت کر دے اللہ پاک ہماری نگاہیں اپنی اولادوں کا سکھ دیکھ سکیں اللہ ان کی کامیابی دیکھ سکیں ان کا عروج دیکھ سکے یہ سعادتی عطا کر دے فلسطین کے مسلمانوں کی خیر فرما دے کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما دے پاکستان ہندوستان بنگلہ دیش افغانستان جہاں جہاں مسلمان ہیں سب کی خیر فرما دے سب کی عزتوں کی حفاظت فرما دے سب کے اوپر رحم فرما دے اللہ ہماری عبادات کو قبول فرما جو خطائیں معاف فرما جو لنگسی ہوئی اسے درگزر فرما اللہ پاک اس در پہ بار بار آنا نصیب ہو ہزار بار آنا نصیب ہو بے شمار بار آنا نصیب ہو اللہ پاک یا رب جو نہیں آ سکے انہیں آنے کی توفیق دے یا رب جو آئے انہیں بار بار آنا نصیب فرما دے اللہ اس دعا کو قبول فرما ربنا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك صلى الله تعالى على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين رحمة الله لا إله إلا الله سيو كارلو